دو قرآن پاک مزید دو عدد ختمات قرآن کریم الہ خلال المجھے تبولوں میں فرما حضور پر روح سرگر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم باقیہ میں بابا ساتھ کو مولین سیدہ عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیت اندر سرگر ایک لاکھ سے بیس ہزار کو میں سفر یہ کام کی بات کرنے کی سکتے ہوگا فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین تیرے بین تاہرین آپ کی لادی کی بات پہلے گا تو جم پہلے گا تو جم پہلے گا تو جم تمام شادی جتنے بھی